میدان میں تھے اپنا منہ گمچھے سے اور ماسک سے ڈھکے ایک دوسرے سے گلے نہ ملے اور اپنے گھروں میں سرکشت رہے جان ہے تو جہان ہے آپ سبھی بنا وجہ بنا کارن گھر سے نکلتے ہیں تو ہم اسے مار ڈالیں گے ہم کرونا عمران ہیں ہم کرونا عمران ہیں ہم کرونا عمران ہیں بنا وجہ بنا کارن کوئی گھر سے نکلتا ہے تو ہم اسے مار ڈالیں گے بنا کارن بنا وجہ کوئی گھر سے نکلتا ہے تو ہم اسے مار ڈالیں گے ہم گھر کے باہر رہتے ہیں گھر کے بھیتر نہیں جان ہے تو جہان ہے آپ کبھی سرکشت گھر میں رہیں بنا وجہ بنا کارن کوئی گھر سے نکلتا ہے تو ہم اسے مار ڈالیں گے پولیس پرشاسن کا کہنا مان لو ورنہ ہم تمہیں نہیں چھوڑیں گے ہم تمہیں مار ڈالیں گے ہم کرونا یمراج ہیں ہم کرونا یمراج ہیں ہم کرونا یمراج ہیں آپ سبھی ڈیڑھ میٹر کی دوری بنائے رکھیں اپنے منہ کو گمچھے سے ماسک سے ڈھکے رکھیں بار بار صابن سے ہاتھ دھوئے ایک دوسرے سے گلے نہ ملے ایک دوسرے سے ہاتھ نہ ملائے اسی میں تمہاری بھلائی ہے اسی میں سرکشت رہیں گے بنا وجہ بنا کارن کوئی گھر سے نہیں نکلے گا اگر گھر سے باہر نکلتے ہیں تو ہم اسے مار ڈالیں گے پولیس پرشاسن کا کہنا مان لو ورنہ ہم تمہیں نہیں چھوڑیں گے ہم کرونا یمراج ہیں ہم کرونا یمراج ہیں ہم کرونا یمراج ہیں آپ سبھی اپنے گھروں میں سرکشت رہیں جان ہے جو جہان ہے جان ہے جو جہان ہے آپ سبھی اپنے گھروں میں سرکشت رہیں بنا کارن بنا وجہ کوئی گھر سے نکلتا ہے تو ہم اسے نہیں چھوڑیں گے ہم گھر کے باہر ہی رہتے ہیں ہم کرونا یمراج